السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہمارے چینل طب قاسمی پر آپ کا استقبال ہے۔ امید ہے تمام حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اور جہاں کہیں بھی ہوں گے ہمارے بتائے ہوئے نسخوں سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے۔ میرا نام عبد القادر، میں قصبہ کرانہ، ضلع شاملی، یو پی میں پریکٹس کرتا ہوں۔ دوستو، میں نے اب سے پہلے وقتی طور کے انتشار و امساک کے لیے الگ الگ دو ویڈیو بنا رکھی ہے۔ میں نے ایک نسخہ بتایا تھا مہندی کے پھول اور گڑ۔ بہت سارے دوستوں کا فون آیا کہ مہندی کے پھول نہیں مل رہے ہیں۔ آج میں آپ کو ایک بہت سہل ترین نسخہ بتا رہا ہوں۔ نسخہ نوٹ کر لیں، نسخے کی زیادہ تعریف پڑھنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ جو بنا کر استعمال کرے گا وہ خود دعائیں دے گا۔ نسخہ نوٹ کر لیں، نسخے میں آپ کو صرف تین چیزیں لینی ہیں۔ نمبر ایک، کالے دھتورے کے بیج 50 گرام۔ نمبر دو، اجوائن خراسانی 50 گرام۔ نمبر تین، لال پھٹکڑی، گلابی پھٹکڑی 50 گرام۔ اس کو بھون لیں، بھون کر پاؤڈر بنا لیں۔ تینوں دوائیوں کا الگ الگ پاؤڈر بنا لیں اور پاؤڈر بنا کر ایک جگہ مکس کر لیں۔ 500 mg کے کیپسول بھر لیں یا 1000 mg کا بھر لیں، بہتر ہے کہ 500 mg کا بھر لیں، لینے میں آسانی رہے گی۔ 500 mg کا کیپسول بھر لیں، اہلیہ کے پاس جانے سے 2-2.5 گھنٹہ پہلے 2 کیپسول گرم دودھ سے لیں۔ دوستو، یہ میرا آزمودہ نسخہ ہے، کئی دفعہ کا آزمایا ہوا ہے۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ ایسی چھوٹی چھوٹی ویڈیو بار بار دیکھنے کے لیے ہمارے چینل طب قاسمی کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو براہ راست آپ تک پہنچ سکے۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں تاکہ ضرورت مند حضرات تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔